पर्चों के इब्तदाई 1 से 2 दिन के दौरान लोड शेडिंग की शिकायत बाज़ इम्तिहानी मराकज़ के ऊपर मौसूल हुई थी, जिसके बाद इस सूरत हाल के हवाले से इलेक्ट्रिक के हुक्काम को दोबारा आगाह किया गया था और उनको खतूत अरसाल किए गए थे, और जिसके बाद अब उन इम्तिहानी मराकज़ के ऊपर लोड शेडिंग का सामना नहीं है। अलबत्ता पहले दिन जो है वो लोड शेडिंग का सामना जरूर रहा शहर के जो मज़ाफ़ाती इलाके हैं, बिलखुसूस उन इलाकों के अंदर। और इस मरतबा जो इम्तहानात होने के लिए जा रहे हैं, इम्तहानात के अंदर सबसे अहम चीजें जो नई इस्लाहात हैं, उसके अंदर ई मार्किंग और ग्रेडिंग सिस्टम है, वो MR शीट भी है। इसके साथ साथ इस साल जो इम्तहानात हो रहे हैं, उन इम्तहानात के अंदर मजमूई तौर पर अब जो इम्तहान है वो ज़हानत का है, कंसेप्ट का है, उन चीज़ों का है। तो 3,85,000 से ज़ायद तलबा और तालिबात इन इम्तहानात के अंदर शरीक हैं। तो इस मरतबा जो इम्तहानात होंगे उस हवाले से जो है वो मैट्रिक बोर्ड ऑफिस के पोर्टल के ऊपर वीडियोस भी शेयर की गई थी और तालिब इल्मों को बताया गया था कि वो किस तरह अपनी इम्तहानी कापियां फिल करेंगे। ताहम मुतादिद निजी व सरकारी स्कूलों की जानिब से इसको नजरअंदाज किया गया और अपने तलबा और तालिबात को उस हवाले से आगाही फराहम नहीं की गई कि इस मरतबा जो है वो बॉल पॉइंट का इस्तेमाल करना था, ब्लू कलर का या ब्लैक कलर का। अलबत्ता आज तीसरे दिन तलबा और तालिबात मुकम्मल तौर पर उससे मुंसलिक हो चुके हैं, अमांग हो चुके हैं, तो अब ये सूरत हाल भी दरपेश नहीं है। ये तो अलबत्ता एग्जाम स्टार्ट होने के बाद इस चीज से वो हम आहंग हो चुके हैं बच्चे के तीसरे दिन चौथे दिन जाके कि बॉल पेन कौन सा इस्तेमाल करना है। ठीक है, सूरत हाल ये हुई है, सूरत हाल बिल्कुल जी प्लीज कंटिन्यू करें। जी देखिए, सूरत हाल ये हुई है कि जब 1 माह कबल की तमाम चीजें तमाम निजी व सरकारी स्कूलों को फराहम कर दी गई थी, तो ये अब स्कूल इंतजामिया की जिम्मेदारी थी कि अपने तलबा और तालिबात को सेशन कराते। मैट्रिक बोर्ड की जानिब से कमोबेश जो असातिज़ा जो ई मार्किंग करेंगे उनके हवाले से उनकी तरबियत का मरहला मुकम्मल किया जा चुका है। और इस मरतबा सूरत हाल ये होगी कि पूरा जो पर्चा होगा वो पर्चा जो है वो किसी भी उसके जो कॉपियां होंगी तमाम कॉपियां स्कैन होंगी। इस मरतबा A, B और C, D कॉपी का कोई तसव्वुर नहीं है। 24 सफ़ों की आपको एक कॉपी मिलेगी, उसी के अंदर आपको सवालात करने हैं और ये सवालात स्कैन होंगे। स्कैन होने के बाद असेसर को एक सवाल दे दिया जाएगा, उसके ऊपर कोड होगा, इसके बाद वो तमाम जवाब वापिस आ जाएंगे। तो ये सूरत हाल रहेगी। इस हवाले से मुकम्मल तौर पर आगाही तलबा और तालिबात में। तमाम अगर हम बात करेंगे थोड़ी सी नकल के हवाले से, तो नकल जो है वो मजबूरी तौर पर हम तमाम तलबा और तालिबात को इसके ऊपर इल्जाम आयद नहीं कर सकते, क्योंकि इसके नतीजे के अंदर होता ये कि वो तमाम तालिब इल्म जो कि मेहनत करके आते हैं वो भी ये समझते हैं, तासुब बन जाता है कि इन तलबा और तालिबात ने भी नकल की है। अलबत्ता कराची के जो रिमोट एरियाज हैं, जो कराची के मज़ाफ़ाती इलाके हैं, उनके स्कूलों के अंदर नकल के केसेस सामने आते हैं और उस से ठीक है, ये आपने हमें बता दिया है अनवर, बहुत शुक्रिया आपका। आपसे अपडेट्स भी जानते रहेंगे। सूरत हाल पे बात कर लेते हैं। इंतजामात के हवाले से भी चेयरमैन मैट्रिक बोर्ड गुलाम हुसैन सोहो साहब ने हमें ज्वाइन किया है। सोहो साहब, थैंक यू सो मच। जरा इस बार बता दीजिए, पर्चे जो हैं शफाफ तरसील हो, नकल ना हो, पर्चा लीक ना हो जाए, जैसे कि हम हमेशा होते हुए देख रहे हैं, इसके लिए आप लोगों ने क्या इंतजामात किए हैं जो मेक श्योर करते हैं कि अब नकल इस तरह नहीं होगी? यस, हमने इसके लिए कंट्रोल रूम भी बनाया है और हमारे जो पेपर की प्रिंटिंग है वो हमारी अपनी है। वो शाम के 6 बजे से क्लोज हो जाती है, सुबह के 8 बजे तक। वहाँ कोई भी बंदा नहीं जा सकता कि वहीं से कोई पेपर का फोटो निकाल के कहीं शेयर करें, ये मुमकिन नहीं है। हमारी तरसील सुबह 8 बजे से शुरू होती है और 8:30 पौने 9 बजे तक वो चलती रहती है। सारा काम तो तरसील के दौरान ही होता है ना? हाँ, तरसील होती है, उसमें हमने कंट्रोल रूम बनाया हुआ है जिसमें एक मॉनिटर लगा हुआ है, टीवी सेट लगा हुआ है। जैसे हमारे ऑफिस से लोग हब ऑफिसर्स उस पेपर को ले जाते हैं, 925 हब ऑफिस हमने बनाई हुई है। बोर्ड ऑफिस से वो कलेक्ट करते हैं। जैसे फर्स्ट गाड़ी निकलती है तो उनके साथ हम ग्रुप कॉल पे लाइव हो जाते हैं, जिसको मैं भी मॉनिटर कराता हूँ, कंट्रोलर भी मॉनिटर कर रहे होते हैं और डिप्टी कंट्रोलर, नंबर ऑफ अदर ऑफिसर्स। हम उनके साथ मुसलसल राब्ते में रहते हैं। वो जब हब ऑफिस पे लोकेशन पे पहुंच जाते हैं, वहाँ वो वेट करते हैं कि 9:05 पे या 10 मिनट पे एज पर डिस्टेंस वहाँ से पेपर वो जो एलोकेट करते हैं, डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। अच्छा, फिर एक्सटेंडेड हमने रखा हुआ है उसको मॉनिटरिंग का निज़ाम। मीन्स वहाँ जो है, जो सेंटर वाला पर्टिकुलर सेंटर जाएगा, फर्स्ट बंदा निकलेगा, उसका फिर वो लाइव कॉल वहाँ शुरू हो जाती है। दोनों को हम भी देखते हैं, वो भी देखते हैं। हम पूरी कोशिश कर रहे हैं ह्यूमनली जो हमारे पास एडमिनिस्ट्रेटिवली जो पॉसिबल चीजें हैं, पेपर लीक न हो। अल्लाह की बड़ी मेहरबानी है कि इस साल पेपर लीक नहीं हुआ। लेकिन वो हमारे रिपोर्टर ये कह रहे थे कि रिमोट एरियाज में शिकायत आ रही है, नकल की शिकायतें आ रही है वहाँ से। अच्छा, नकल देखो ना, मैं आपको इस नकल को इसी तरह डिफेंड नहीं करूंगा कि नकल अच्छी चीज है। नकल क्या है कि बात सुने, ये यहाँ क्लासरूम से आप इसको समझें। अगर मेरे टीचर ने करिकुलम के जो लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स हैं
کلاس روم میں جانے سے پہلے لرننگ آبجیکٹیوز اس نے انڈرسٹینڈ کیے ہیں. فار ایگزامپل بایولوجی کا کوئی ٹاپک ہے تو اس میں لرننگ آبجیکٹیو جو کیریکولم میں لکھے ہوئے بچے کے لیے اور جو ٹیکسٹ بک میں لکھے ہوئے ہیں ان دونوں کو الائن کر کے کیا وہ ڈیلیور کر رہا ہے کلاس روم میں. اگر ڈیلیور کر رہا ہے اور بچے نے بھی سمجھ لیا مینس میرا کلاس روم اینڈ ٹیچر انٹل آر ناٹ افیکٹو, تو اس فینومینا سے ہم ان شارٹ اگر بچہ پڑھ کے آئے گا تو نقل نہیں مارے گا, اور اگر نہیں پڑھ میکینیکلی تو میں پوری کوشش کر رہا ہوں, لیکن اگر بچے نے بالکل پڑھا ہوا ہے, ٹیچر نے بالکل کانسیپٹ کلیئر کیے ہوئے ہیں اور ٹیسٹ بھی لیتے رہے, فارمیٹیو اسسمنٹ بھی کلاس روم میں ہوتے ہیں. نہیں تو کیا صرف دیہی علاقوں کے بچے جو ہیں وہ نہیں پڑھ رہے ہیں اور جو پوش ایریا کے اوور آل فینومینا میں کہوں گا کہ میں کیونکہ ڈائریکٹ ڈپٹی ڈی جی ایجوکیشن اسلام آباد میں رہا ہوں, اوور آل فینومینا پوری سوسائٹی کا یہ ہیبٹ بن چکی ہے, بری چیز کو اچھا سمجھتے ہیں, اس چیز کو کنڈم نہیں سمجھتے. جیسے میرے بچے ہیں, میں چاہوں گا کہ میرے بچے نقل کر کے گریڈ انفلیٹڈ ان آرٹیفیشل گریڈ لے لیں اور پھر اس کی کیا یوٹیلٹی ہے. میں تو یہ کہتا ہوں کہ بچوں کو پرائیویٹ انسٹیٹیوشن جو ہمارے ہاں 70% جو اسکول میرے پاس رجسٹرڈ ہے وہ پرائیویٹ انسٹیٹیوشن ہے, ان کو میں کہتا ہوں کہ آپ بچوں کو فارمل ایجوکیشن کے ساتھ کوئی ووکیشنل ٹریننگ بھی دیں کہ بچے کی ایجوکیشن نام ہے اس کا ہے کہ لرننگ آف فیکٹس نہیں, ٹریننگ آف مائنڈ ٹو تھنک. کیا ہم یہ کرتے ہیں؟ کیا بچوں میں تھنک الاؤڈ کا کانسیپٹ ہم انکریج کیا ہے کبھی بھی کہ کوئی بچہ کوشچن کرے اس کو ہم انکریج کریں؟ تھنک الاؤڈ کا کانسیپٹ یہ ہے کہ وائل اینی ڈسکشن آن ٹریننگ اور کلاس روم ٹرانزیشن بچے کے ذہن میں کوئی کوشچن ابھرتا ہے آتا ہے, کیا وہ ٹیچر انکریج کرتے ہیں کہ بھائی آپ پوچھیں؟ کیونکہ کوشچن جب ایک بچہ پوچھے گا تو پیئرس بھی ان سے بینیفٹ لیں گے. رائٹ. سو صاحب آپ نے بڑی وی آر ڈسکریجنگ سچ اے تھنگس. آل رائٹ, آپ نے بڑا حوصلہ افزائی اقدام ہے, ظاہر سی باتیں ایفرٹس ہو رہی ہیں, نظر بھی آ رہی ہیں, ای مارکنگ پہ جا رہا ہے, واٹر مارکنگ سسٹم آ رہا ہے. اب سوال یہاں پہ آئے تھے, آپ نے کہا کہ اگر ٹیچرز جو ہیں وہ بچوں کو اچھے سے سمجھا کے پڑھا کے کنسیپچوئل چیزیں کلیئر کروا کے بھیجیں گے تو وہ ظاہر سی بات ہے پھر نقل کے اوپر مجبور بچے نہیں ہوں گے. لیکن ان ٹیچرز کی ٹریننگ کس نے کرنی ہے؟ یہ ٹیچرز تو وہ ہیں جو 20 سال سے ایک ہی فارمیٹ ایک ہی فارمولے پہ چل رہے ہیں, 5 ایئر کی تیاری کرواتے ہیں, 25 سوال تیار کرو بچوں, 75 نمبر مارکس لو اور پاس ہو کے واپس آ جاؤ. ویسے کیا ٹریننگ آپ لوگوں نے کی ٹریننگ کیسے ہوگی؟ ابھی یہ ہے اس مرتبہ جو پیپر آ رہے ہیں, میں ٹیچر بھی رہا ہوں, سبجیکٹ اسپیشلسٹ بھی رہا ہوں, ٹیکسٹ بک بورڈ میں بھی رہا ہوں, اسلام آباد میں بھی جاب کیا ہے. اس مرتبہ آپ کو 20 جو ہے نا 5 ایئرس کے پیپرز کی تیاری کریں تو آپ کی تیاری ہوگی, وہ نہیں ہے. اس مرتبہ پیپر کانسیپٹ بیسڈ ہیں, ریبرک بیسڈ ہیں, 100% جو لاسٹ ایئر کے لاسٹ ڈیکیڈ کے 100 پیپر 100% مختلف. ٹیوشن کی بچے اسکول میں بڑی ہیوی فیس بھرتے ہیں, تو اس کے لیے کیا ٹیچر کی کیا کوالیفیکیشن ہے, ٹیچر نے کیسے بچے کو پریپیئر کیا ہے, یہ ہم آپ سے جاننا چاہ رہے ہیں. میں یہاں گزارش رکھوں کہ جو ٹیچرز ہیں وہ آتے ہیں سندھ لٹریسی ڈپارٹمنٹ, ایجوکیشن سیل جسے کہتے ہیں, سندھ ایجوکیشن اینڈ لٹریسی ڈپارٹمنٹ. ٹھیک ہے. ہم آتے ہیں یونیورسٹی بورڈ ڈپارٹمنٹ کے اندر. ہمارا کام ہے اسیسمنٹ کرنا, ٹیچرز کی اپائنٹمنٹ کرنا, ٹیچرز کی ٹریننگ کرنا, ٹیچرز کی ڈیفیشنسیز کیا ہیں. کلاس روم میں جانے سے پہلے جب ہم کو سلیکٹ کرتے ہیں تو کون سی ٹریننگ دینی چاہیے, سبجیکٹ وائز ٹریننگ دینی چاہیے, جنرک قسم کی ٹریننگ دینی چاہیے. دس از ڈیٹرمنڈ بائی ڈی جی ایجوکیشن, سیکٹری ایجوکیشن. ان کو رکھنا چاہیے, ریفریشر کورسز بھی رکھنے چاہیے, ریشنلائزیشن آف پوسٹنگ ہونی چاہیے. فار ایگزامپل ایک اسکول میں یا کالج میں آپ نے انگلش کے 10 ٹیچرز رکھ لیے ہیں, وہاں فزکس کا ایک ٹیچر نہیں ہے, تو کیسے ٹیچنگ لرننگ افیکٹو نہیں رہے گی. پرائمری اسکول کے لیے کیا ہم ٹیچر کو پراپر میتھمیٹکس پڑھانے کے لیے پرٹیکولر ٹیچرز کو ٹریننگ دی نہیں دی؟ کیا سائنس پڑھانے کے لیے دیے نہیں دی؟ کیا انگلش پڑھانے کے لیے دیے نہیں دی؟ میں سمجھتا ہوں دس از ہول سم ایکسرسائز ہے نا. ہمارے ہاں صرف یہ میرا ڈیوٹی کیا ہے کہ مجھے یہ ڈیٹرمن کرنا ہے کہ تھرو آؤٹ دا ایئر جو کلاس روم میں ٹیچنگ لرننگ ٹرانزیشن ہوئی ہے, انٹریکشن ہوا ہے, اس کا سکسیس ریٹ کیا ہے. ریئل سینس میں پھر مجھے اس طرح کے کوشچنس بنانے ہیں, اس طرح کے اسیسمنٹ پیٹرن بنانے ہیں کہ میں اسیس کروں کہ میرا جو پورا سال ایجوکیشن کا جو نظام رہا ہے کلاس روم میں وہ کتنا افیکٹو ہے. تو اگر 80% بچوں نے صحیح جواب دیں, اے گریڈ میں آتے ہیں, مینس وہ 80% صحیح سسٹم رہا ہے. اگر وہ نہیں ہے اور میجارٹی آپ اسٹوڈینٹس سی یا ڈی گریڈ میں چلے جاتے ہیں, آپ یہ ڈیٹرمن کریں
کہ میرا جو کلاس روم ہے افیکٹو نہیں. انٹل وی امپروو کلاس روم اینڈ ٹیچر دس فینومینا وی ہیو ٹو فیس. لازمی گورنمنٹ آف سندھ کو کرنا ہے اینڈ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو کرنا ہے. نہیں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے تو ہم تو وہ تو آبویسلی اب آپ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی بات ہم کر رہے ہیں, لیکن مجھے آپ یہ بتائیں کہ انلیس یو آر ناٹ شیور کہ ٹیچرز نے بچوں تک ایک پراپر انفارمیشن پاس تھرو کیا ہے, ان کو کنسیپچولی ریڈی کیا ہے, ان کو پریپیئر کیا ہے, آپ امتحان کیسے ڈیزائن کر سکتے ہیں؟ ہمارا دیکھو نا ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ سیشن شروع اینڈ سیشن اینڈ کا ٹائم دے دیتا ہے. سیشن شروع مارچ میں ہو جاتا ہے, اپریل کے فرسٹ جیسے اس اپریل کے فرسٹ میں سیشن شروع ہو گیا ہے, تو ٹیچر کو پتا ہے کہ مجھے مارچ میں امتحان, بچوں کا امتحان. ٹائم فار ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ فار اسکول اینڈ ٹیچرس, ان کے درمیان ایک ہم انہیں سلیبس گائیڈ کرتے ہیں, یہ چیپٹرس ہوں گے یا یہ بکس ہوں گے پرٹیکولر, اس ٹیکسٹ بک بورڈ کے بکس پرٹیکولر سبجیکٹس میں آپ پڑھائیں. لیکن کروانا نہ کروانا یقینی وہ ذمہ داری ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی. ڈیفینیٹلی کیونکہ میرے ڈومین میں یہ نہیں آتا ہے کہ میں کس ٹیچر کو پوسٹنگ کروں, کس ٹیچر کو کون سی ٹریننگ دوں, لیکن میرے ڈومین میں یہ ضرور آتا ہے کہ پیپر جو میں لیتا ہوں اس کی اسیسمنٹ کر کے اسٹیٹسٹک نکال کے میں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ چاہے بچہ پریپیئر ہو شیئر کروں. نہیں تو ان کی آپس میں کوآرڈینیشن ہونی چاہیے, سنک ہونی چاہیے تاکہ بچوں کی جو ایجوکیشن ہے وہ کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں جا کے متاثر نہ. ایک چیز میں جاننا چاہوں گی, یہ جو امتحانی مراکز ہیں یہ کیا سوچ کے یا کن بنیاد پر آپ لوگوں نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ جی یہاں پہ زیادہ رجحان ہے چیٹنگ کا اور یہاں پہ جی کم رجحان ہے, یہ خطرے والے کیونکہ اس بعد میں جب مارکنگ ہوتی ہے تو پھر آپ کیسے ریزلٹ کمپائل کرتے ہیں؟ یہ نقل والا بچہ ہے یا یہ وہ بچہ ہے جس نے جی بھرپور طریقے سے تیاری کر کے پڑھا ہے, تو وہاں پہ پھر مارکنگ کا کیا آپ نے طریقہ کار نکالا ہے؟ میں آنیسٹلی اسپیکنگ میں ابھی آپ کو یہ بتاؤں کہ جو میرا ٹیچر ہے, چاہے پوش ایریا میں ہو, چاہے سلم ایریا میں ہو, چاہے رورل ایریا میں ہو یا سب عرب ایریا میں ہو, میرے ٹیچر کو کریکولم میں جو لرننگ آبجیکٹیوز ہیں اس کا کوئی پتہ نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, باقی رہی بات آپ کے سینٹر کی, تو میں نے دسمبر میں ایک کمیٹی بنائی, ان کو میں نے ایک تو پورا ایس او پی دے دیا کہ یہ کرائٹیریا ہوں گے, پیرامیٹرز ہوں گے سینٹر بنانے کے. اس میں کچھ یہ بتا رہا ہوں, میں نے انہیں یہ کہا کہ پراکسیمیٹی کا خیال رکھنا ہے, کوئی اسکول سے جو ہے مینس بچیاں ہیں خاص طور پہ جو لڑکیاں ہیں وہ سینٹر سے دور نہ ہوں, پراکسیمیٹی کا خیال رکھنا ہے. دوسرا اوور کراؤڈیڈ نہ ہو. تیسرا جو لاسٹ ایئر جو ہمارے سینٹرز نوٹوریس رہے اس کو بالکل نہیں کرنا. پانچواں یہ ہے کہ جو بڑے ادارے ہیں جہاں ہم زیادہ بچے اکوموڈیٹ کرتے ہیں اور وہاں سیکیور بھی ہوتے ہیں, نقل سے بھی پرہیز ہوتی ہے, ان کو ہمیں پرائرٹی دینی. لیکن بات یہ ہے, میں تو کوشش کر رہا ہوں, لیکن اگر میں یہاں یہ بھی کنفیوز کروں گا کہ بورڈ آف سیکنڈری ایجوکیشن میں جو افسران ہیں وہ کلرک بنے تھے, کلرک سے بنتے بنتے وہ 18 گریڈ میں آ گئے ہیں. اچھا. لیکن مین بائی انہوں نے اپنا جو گروتھ ہے پروفیشنلزم وہ نہیں ڈیولپ کیا. آئی ایم فیسنگ لاٹ آف ایشوز. اور میں یہ کہوں کہ 18 گھنٹے میں کام کرتا ہوں. اچھا. میں رات کو 12 بجے بھی جاتا ہوں, رات میں خود جو ہے 12 بجے. مجھے بس ایک چھوٹا سا میرا سوال ہے, بڑا عاجزانہ سوال ہے کہ ان سارے مسائل سے بچوں کا اور ان کے پیرنٹس کا کیا لینا دینا ہے کہ کلرک کی جو ہے وہ اپ گریڈ ہو کے وہ افسر لگ گیا, یا ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا رولا ہے یا سیکرٹری ایجوکیشن کا مسئلہ ہے؟ لیکن یہ چیز ہم نے اس کا جو ہے امپیکٹ بچوں تک ٹرانسفر نہیں کیا. جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ نیا سسٹم آ گیا, ای مارکنگ تھا, 40% ہمارا تھریش ہولڈ پاسنگ کا ہے, اور گریڈنگ سسٹم ہم نے نیا کر دیا ہے. یہ میں نے مور دین 100 ویڈیوز, انفارمیٹیو اینڈ ایجوکیٹو ویڈیوز میں نے جو شیئر کی ہوئی ہیں اپنے واٹس ایپ گروپ کے ذریعے, پیجز کے ذریعے. میرا ٹویٹر کا پیج بھی ہے بورڈ کا, فیس بک کا پیج بھی ہے. یہ بڑی اچھی چیزیں ہیں اور ہم اس کو اپریشیٹ بھی کر رہے ہیں, کیونکہ لیکن ساتھ ساتھ ہم چاہتے ہیں جی ٹیچرز بھی ایسے ہوں کہ بچوں کی اچھی سے تیاری کریں, اس لحاظ سے جو ہے وہ ایجوکیشن جو ہے نا امپارٹ کریں. انور میرے ہمارے نمائندے ساتھ ہیں, ذرا ان کی طرف چلتے ہیں. ہم ذرا سینٹرز کی صورتحال یہ جاننا چاہ رہے ہیں, کیونکہ عموماً یہ شکایت ضرور آتی ہیں کہ جی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے, کہیں پر فرنیچر نہیں ہے, بچوں کو جی وہ سہولیات نہیں دی جا رہی, بہت ہی برے حالات میں وہ امتحان دے رہے ہیں, اور نقل کا رجحان بھی کس کس سینٹرز میں ہے, ذرا یہ جان لیتے ہیں. انور صاحب اوور آل بتائیے گا کتنی شکایات موصول ہوئی ہیں لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے؟ فرنیچر کہیں پہ ڈیسک ہے, کہیں پہ چیئر نہیں ہے, یہ بھی ایشوز آتے ہیں, کہیں پر پرچہ بڑا لیٹ ملتا ہے, تو اب تک کیا شکایت موصول ہوئی ہیں؟
जैसे अगर शिकायत की बात करेंगे तो सबसे ज्यादा शिकायत मौसूल हुई है लोड शेडिंग की, और लोड शेडिंग के हवाले से तालिब इल्मों को खासी मुश्किलात का सामना रहा। कराची में अमूमन जो है वो के इलेक्ट्रिक का अपना एक वो भी है उसको लोड शेडिंग का शेड्यूल है शहर के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर, मज़ाफ़ाती इलाकों के अंदर। तो घरों के अंदर बाद इलाके ऐसे हैं शहर के मुख्तलिफ जहाँ 6 से 8 घंटे, बाद इलाकों के अंदर 7-7, 8-8 घंटे लोड शेडिंग की जाती है। तो उस दौरान तालिब इल्म की कारकर्दगी मुतासिर होती है। बाद इम्तिहानी मराकज़ पर जब तालिब इल्म पहुंचते हैं तो उनको खासी मुश्किलात का सामना रहता है। अलबत्ता निजी स्कूलों के अंदर सूरत हाल बहुत बेहतर है। निजी स्कूलों के सेंटर को देखेंगे तो मॉडल सेंटर के तौर पर सामने आए। गवर्नमेंट कम्प्रिहेंसिव स्कूल में जिस तरह मौजूद जिला बस्ती के अंदर ये सबसे बड़ा इम्तिहानी मरकज है। यहाँ पर बड़ी बड़ी क्लासें, हवादार क्लासें। अलबत्ता सरकारी स्कूलों की हम बात करेंगे तो बाद सरकारी स्कूलों के अंदर तो बिजली मौजूद थी, लेकिन महकमा वर्ष की जानिब से जो इलेक्ट्रिक महकमा वर्ष डिपार्टमेंट है सूबा सिंध का, उसकी जानिब से स्कूलों के इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर नहीं किया गया। और स्कूलों के साथ साथ बास कमरों के अंदर हमने अंधेरा भी देखा, बास क्लासों के अंदर खिड़कियां भी टूटी हुई थी। तो ये मजबूर सूरत है। अनवर आप हमारे साथ रहिएगा, चेयरमैन साहब हमारे साथ मौजूद है। सर आपने सुन लिया, मैं बस ये जानना चाहता हूँ आपसे कि जब इम्तिहानात से पहले कोई टीम जाती है, सेंटर्स का विजिट करती है, सर्विलेंस होती है कि ये सेंटर इस काबिल है भी कि यहाँ पर बच्चे बैठ के एग्जाम दे सकते हैं कि नहीं? सर इसमें काफ़ी प्रोसेस है। हमारी टीम विजिट भी करती है, चीज़ें फाइनलाइज होती हैं, और स्कूल जो हमारे इंतज़ाम है, डायरेक्टर हैं या डीजी हैं, उनसे हम नाम भी लेते हैं स्कूल्स के, और उसके बाद हमें मालूम होता है कि फर्नीचर जहाँ जहाँ शार्ट फॉल है। तो इस साल भी मैंने 30,000 टेबल्स एंड चेयर्स प्रोवाइड की हैं। और ख़ास तौर पे हमें जो फर्नीचर की डेफिशिएंसी होती है वो पब्लिक सेक्टर के इंस्टीट्यूशंस में होती है, और हमारी प्रायोरिटी ये होती है गवर्नमेंट की तरफ से कि पब्लिक सेक्टर के इंस्टीट्यूशंस को हम सेंटर बनाएं, वो बना लेते हैं। लेकिन बोर्ड का ये जिम्मेदारी है बेहतरीन माहौल देना है बच्चों को, चेयर्स देनी है, और बिजली की प्रोविजन होना चाहिए, पानी का प्रोविजन होना चाहिए, अच्छे टीचर्स हमारे इन्विजिलेटर्स हो, अच्छा सेंटर सुपरिटेंडेंट हो जो बच्चों को गाइड कर सके, वो हम पूरी कोशिश करते हैं। लेकिन मैं मुसलसल हिमसेल्फ राब्ते में रहा हूँ इनके इलेक्ट्रिक के नुमाइंदे से, वो भी मुझे बहुत पॉजिटिव रिस्पांस उन्हें कंपनी देते रहे। लेकिन बहुत बड़ा शहर है कराची, कहीं कहीं ये तो बड़ा एक मसला है ना, हम देख रहे हैं पूरे कराची का ये मसला है। अगर सेंटर को देनी पड़ जाएगी तो फिर उस एरिया में सबको ही भी लाइट देनी पड़ जाएगी कि इलेक्ट्रिक की ज़ाहिर एक सेपरेट इशू है। ये बताइएगा जहाँ सेंटर होता है उनको ज़ाहिर है कुछ अमाउंट तो दिया जाता हो, कोई बजटिंग होती होगी सेंटर की मद में, तो जनरेटर क्यों यकीनी क्यों नहीं बनाया जाता कि इतने आवर्स के लिए जनरेटर क्यों नहीं रेंट पे लिए जा सकते? डेफिनेटली होना चाहिए, लेकिन मैं समझता हूँ ये जो आउटेज ऑफ बिजली है, इलेक्ट्रिसिटी है, ये नॉट मोर देन को 5% या समथिंग होगा। मैं फिर भी राब्ते में रहता हूँ, और ये भी अच्छा आइडिया है, इसको हम इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करेंगे नेक्स्ट टाइम। ठीक है, एंड आई होप कि आप 1-2 दिन में से मजीद मेक श्योर करेंगे, इंतजाम मजीद बेहतर होंगे। इंशाल्लाह। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सो मच साहब, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला।